ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، شہر قائد سمیت سندھ بھر میں 6 روزہ انسداد پولیو مہم شروع کر دی گئی جو 21 ستمبر تک جاری رہے گی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں 6 روزہ انسداد پولیو مہم شروع کر دی گئی جہاں 188 یونین کونسلز میں مہم چلائی جائے گی۔ 22 لاکھ سے زائد 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے، جبکہ یہ مہم 6 روزہ انسداد پولیو مہم 21 ستمبر تک جاری رہے گی۔ پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے 6,000 رینجرز اور پولیس اہلکار مامور ہوں گے۔ 9,000 پولیو ٹیمیں قطرے پلائیں گی اور ہر ٹیم 4 افراد پر مشتمل ہوگی۔